پہلے تو شفقت آپ کو، آپ کی ساری ایجوکیشن منسٹری کو، پھر انفارمیشن منسٹری آپ کو، ارشد عامر آپ کو، اور ایلانگو آپ کا خاص طور پہ شکریہ ادا کرتے ہیں، اور تانیہ آپ کو کہ آپ نے بڑا اس پہ بہت بڑا رول ہے، کیونکہ آگے تو دنیا جا ہی اس طرف رہی ہے جو اگلی ریولیوشن ہے. تو میں پہلے تو آپ کو مبارک دیتا ہوں کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت کرونا وائرس کے دنوں میں بڑے ایسے حالات ہیں جو کبھی پاکستان میں آئے نہیں. تو ان حالات کے اندر اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جب بچے گھر میں ہوں گے تو یہ آپ کا بہترین انیشیٹو ہے. بلکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں یہ اب یہ جو ٹیلی ویژن کے اندر اور پی ٹی وی میں ایک چینل آپ اس کے لیے ڈیڈیکیٹ کر رہے ہیں، تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آگے بھی چلنا چاہیے. اگر کرونا کے دن ختم بھی ہو گئے، یہ بہت زبردست کانسیپٹ ہے. خاص طور پہ ہمارے ریموٹ علاقے ہیں، وہاں کئی دفعہ ابھی تک پرائمری ایجوکیشن نہیں پہنچی، تو ان کے لیے یہ بڑا زبردست کانسیپٹ ہے. وہاں ٹی وی پہنچ گیا لیکن ابھی تک ٹیچرز نہیں پہنچے. کئی ایسے ریموٹ علاقے ہیں. اور دوسرا جو موبائل فون کی وجہ سے آپ وہ لوگ ایکسیس اسے کر سکیں گے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بڑا زبردست کانسیپٹ ہے. اس لیے ہمارے ملک میں بچے زیادہ اسکولوں کے باہر ہیں. ہمارے بہت بڑی تعداد، بلکہ دنیا میں ہمیں بدقسمتی سے وہ ملک ہیں جس میں بہت زیادہ بچے اسکولوں میں نہیں ہیں، تو ان کے لیے یہ بہت آگے جا کے بہت فائدہ پہنچائے گا. ابھی تو جب تک کہ کرونا چلتی ہے ہمیں کسی کو نہیں پتہ، کوئی بھی آج نہیں کہہ سکتا کہ یہ 2 مہینے کا مسئلہ ہے، 3 مہینے کا ہے، 6 مہینے کا ہے، کوئی آج بیٹھ کے یہ کہہ نہیں سکتا. تو ان دنوں میں تو خیر یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ ماں باپ بیٹھے ہوں گے بچوں کے ساتھ، اور میں اب پکچر کر رہا ہوں کہ ماں باپ کے لیے مشکل پڑی ہوگی بچوں کو کیسے موبائل فون سے اتارے، تو اب ان کے پاس یہ ایک بڑی پروڈکٹیو چیز ہوگی. لیکن آگے جا کے میں پھر سے ریپیٹ کرتا ہوں، کیونکہ میرا حلقہ جو جدھر سے میں الیکشن پہلی دفعہ جیتا تھا میاں والی، ان علاقوں کے اندر اسکولوں کے اندر تعلیم کا معیار اچھا نہیں. مجھے ماں باپ کمپلین کرتے تھے کہ ہم بچوں کو بھیجتے ہیں لیکن وہ سیکھتے کچھ نہیں ہیں، وہ واپس آتے ہیں تو ان کو پڑھنا لکھنا بھی نہیں آتا. تو یہ آپ کا بڑا زبردست طریقہ ہے کہ ان گھروں کے اندر تعلیم پہنچائیں. اور دوسرا، کیونکہ موبائل فون کی وجہ سے بڑے بھی اب تعلیم سیکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ وہ موبائل فون آپریٹ کرنے کے لیے ان کو بیسک لٹریسی چاہیے، تو وہ بھی بڑے آپ میرے خیال میں اڈلٹ لٹریسی وہ بھی اس سے آپ آگے بڑھا سکتے ہیں. تو میں تو آپ کو مبارک دیتا ہوں اس کی، یہ زبردست کانسیپٹ ہے، اور انشاءاللہ میں فالو اپ کروں گا جو بھی گورنمنٹ آپ کی مدد کر سکے ہم اور اس کو بہتر کر سکیں. بلکہ میں سوچ رہا تھا ہم 2 جگہ پیچھے رہ گئے ہیں، ایک تعلیم میں اور ایک صحت میں. تو ٹیلی ایجوکیشن اور ٹیلی میڈیسن، یہ 2 چیزیں ہیں جو کہ ہم بڑی تیزی سے آپ موبائل فون کی وجہ سے، اور یہ جو آپ کی یہ جو چینل کر رہی ہے، یہ بہت ہم ان علاقوں میں پہنچ سکتے ہیں. پھیلی ہوئی ہماری آبادی ہے، تو ہم ان علاقوں میں پہنچ سکتے ہیں جدھر ابھی تک ہمارے پاس انفراسٹرکچر نہیں ہے کہ اپنے بچوں کو تعلیم دے سکیں. میرے خیال میں یہ ہے راستہ آگے بڑھنے کا. جب تک کہ ہمارا انفراسٹرکچر نہیں ڈیولپ ہوتا تو ہم اس کو استعمال کریں. پھر سے مبارک ہو.